शौकत अली खां फ़ानी 13 सितंबर 1879 में बदायूं के कस्बे इस्लाम नगर में पैदा हुए। उनके वालिद शुजात अली खां ज़मींदार थे, लेकिन हालात से मजबूर होकर उन्होंने पुलिस की मुलाजमत इख्तियार कर ली। फ़ानी की इब्तदाई तालीम घर पर हुई, फिर गवर्नमेंट हाई स्कूल बदायूं में शरीक होकर इंट्रेंस का इम्तिहान कामयाब किया। उसके बाद बरेली कॉलेज से बीए किया। बीए करने के बाद जब वो बदायूं लौटे तो इंतज़ार अली खां ज़मींदार की बेटी शाहजमानी बेगम से उनकी शादी कर दी गई। तलाश माश शुरू हुई। पहले वज़ीराबाद हाई स्कूल में सेकंड मास्टर की हैसियत से मुलाजमत इख्तियार की। बाद अज़ां इटावा जाकर वहाँ के हाई स्कूल में दर्स व तदरीस का काम अंजाम दिया, लेकिन कुछ अरसे बाद मुलाजमत तर्क कर दी और अलीगढ़ जाकर क़ानून की तालीम हासिल की। वहाँ से LLB की डिग्री ली और फिर लखनऊ जाकर वकालत शुरू की, क्योंकि उस ज़माने में बदायूं में सेशन की अदालत नहीं थी। जब बदायूं में सेशन की अदालत क़ायम हुई तो लखनऊ से बदायूं चले गए और बदायूं में प्रैक्टिस करने लगे। चंद साल बाद उनके वालिदैन इंतकाल कर गए तो फिर वो लखनऊ चले गए और लखनऊ में अपनी वकालत का काम शुरू किया। लखनऊ में उस ज़माने में अदबी सरगर्मियाँ बहुत ज़ोरों पर थीं। असातिज़ा में अज़ीज़ लखनवी, सफ़ी लखनवी, चकबस्त, आरजू लखनवी और साखिब लखनवी मौजूद थे। इनके अलावा नौजवान शोरा में यास यगाना चंगेज़ी, जोश जिगर भी वहाँ पर इकट्ठा हो गए थे। लखनऊ से वकालत का पेशा कुछ उन्हें साजगार नहीं रहा। लखनऊ छोड़कर वो इटावा गए और फिर वहाँ से आगरा, और वकालत करते रहे, लेकिन वकालत से उनकी दिलचस्पी कम हो गई थी। नतीजा ये हुआ कि उनके माशी हालात मुसलसल बिगड़ने लगे और वो मखरूज हो गए। जब कर्ज़ बहुत बढ़ गया तो उन्होंने अपनी आबाई कोठी फरोख्त करके कर्ज़ अदा किया। वहाँ से आगरे में आखिरी बार उन्होंने कोशिश की मानी जायसी के साथ, और मखमूर के साथ मिलकर उन्होंने एक रिसाला तस्नीम जारी किया, लेकिन वो ज़्यादा चल नहीं सका। वहाँ से फिर वो बहुत ही परेशान हाल हुए और महाराजा किशन प्रसाद को हैदराबाद में ख़त लिखकर उनसे दरख्वास्त की कि वो उन्हें अपनी सरपरस्ती में ले लें। महाराजा ने उन्हें हैदराबाद बुला लिया। हैदराबाद में अपनी जेब ख़ास से उन्होंने एक वजीफ़ा जारी कर दिया और उनकी मुलाजमत की कोशिश की। आखिर एक हाई स्कूल पर सदर मुदरिस की हैसियत से उनका तकरर हुआ। कुछ दिनों बाद मौज़म जा बहादुर ने उनको तलब किया और उनसे ख्वाहिश की कि वह उनके कलाम पर इस्लाह दें। मौज़म जा का दरबार रात को होता था। रात रात भर जागना पड़ता था और सवेरे घर लौटते थोड़ा सा आराम करके स्कूल चले आते। इसका असर उनके सेहत पर बुरा पड़ा और उनकी नौकरी भी इसकी वजह से ठीक से नहीं चल पाई। मजबूर होकर उन्होंने मौज़म जा बहादुर से दरख्वास्त की कि वो उस खिदमत से उन्हें आज़ादी दें, और अपनी जगह उन्होंने नजम आफंदी का नाम पेश किया। महाराजा किशन प्रसाद का
انتقال ہو گیا تو فانی ان کی سرپرستی سے محروم ہو گئے. فانی کے کچھ مخالفین پیدا ہو گئے تھے, انہوں نے محکمہ تعلیمات کے اعلیٰ عہدیدار سے مل کر سازش کی اور فانی کا تبادلہ ناندیڑ کروا دیا. فانی ناندیڑ گئے لیکن وہاں زیادہ دن رہنے نہیں پائے. ناندیڑ سے وہ ہر ہفتہ حیدرآباد آ جاتے تھے اور پھر انہی دنوں ان کے تبادلے جگتیال, ورنگل اور دوسرے ضلعوں پر ہوتے رہے, لیکن فانی کہیں بھی زیادہ ٹک کر نہیں رہے اور نصف تنخواہ لے کر وہ حیدرآباد آ جاتے تھے. فانی کچھ عرصے بعد ملازمت سے سبکدوش ہو گئے. ان کی ملازمت کا ایک کافی بڑا حصہ نصف تنخواہ سے گزرا تھا, تو وظیفہ بہت ہی کم ان کو ملا. اس وظیفے میں ان کی گزر بسر بہت مشکل تھی. وہ قرض لے کر کسی طرح سے اپنا کام چلاتے رہے. انہی دنوں ان کی بیوی بیمار ہو گئی, کینسر کے مرض میں مبتلا ہوئی اور چند مہینوں بعد انتقال کر گئی. بیوی کی وفات کے بعد فانی بھی بیمار رہنے لگے, مرض الموت کا شکار ہوئے اور انتہائی قسم پرسی کے عالم میں 27 اگست 1941 کو فانی نے وفات پائی. احاطہ درگاہ یوسفین میں ان کی تدفین عمل میں آئی. فانی ایک فلسفی شاعر تھے. زندگی کی غایت یعنی مقصد اور بقا ان کی فکر کا اصل محور تھا. فانی نے دنیا کی زندگی میں ہر آن فنا کی کارفرمائی دیکھی. کہتے ہیں کیفیت ظہور فنا کے سوا نہیں, کیفیت ظہور فنا کے سوا نہیں, ہستی کی اصطلاح میں دنیا کہے جسے. فانی زندگی میں کوئی غایت نہیں پاتے تھے. زندگی کا اگر کوئی مقصد ہو تو انسان اس کو حاصل کرنے کے لیے اپنے عمل میں آزاد ہوگا. بے مقصد زندگی فانی تمام بے مقصد زندگی میں فانی تمام جبر کی کار فرمائی دیکھتے تھے. زندگی جبر ہے اور جبر کے آثار نہیں, ہائے اس قید کو زنجیر بھی درکار نہیں. قرآن میں تخلیق کی یہ غایت بتائی گئی ہے کہ جن اور انسان اللہ کی بندگی کریں. جیسا کہ فانی کہتے ہیں حاصل خلقت ہے تعمیر جبین سجدہ ریز, شان تکوین دو عالم غایت یک سجدہ ہے. لیکن آگے چل کر فانی کی فکر میں ایک موڑ آیا. وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ مخلوق اور خالق میں رشتہ محض عبد و معبود کا نہیں, دونوں میں فرق اصل و فروع کا ہے. تخلیق دراصل جدائی اور مہجوری ہے. مہجوری یعنی ہجر خواہش وصال پیدا کرتی ہے. جذبہ عشق بیدار ہوتا ہے تو جبر جبر نہیں رہتا, تسلیم و رضا بن جاتا ہے. غم ذات اور غم ہستی غم عشق سے بدل جاتے ہیں. غم عشق میں فانی نے بقا کا امکان تلاش کیا. اسیر بند دل ہو کر غم دنیا سے فارغ ہوں, اسیر بند دل ہو کر غم دنیا سے فارغ ہوں, میری آزادیوں کا راز ہے مجبور ہو جانا. اور کہتے ہیں غم اس کی امانت ہے, انعام محبت ہے, بیگانگی غم کو محرومی غم کہیے. فانی ایک مفکر شاعر ہونے کے علاوہ بڑے فنکار تھے. فانی نے غزل کو اظہار کی نئی توانائی اور رانائی بخشی.
غزل کے روایتی استعاروں کو نئے تلازموں سے آشنا کیا. برخ و آشیاں کے پامال استعاروں کو لیجئے، دیکھیے کہ فانی نے انہیں کس طرح حیات نو بخشی ہے. فانی کا شعر ہے، اللہ یہ بجلیاں ناکام آئیں گی، آندھی ہی سے کیوں ہو آشیانہ برباد. فانی نے اس شعر میں کشمکش حیات کی تصویر کھینچ دی ہے. بجلی ایک آن میں آشیانے کو جلا کر خاکستر بنا دیتی ہے اور مرگ ناگہاں کی کیفیت رکھتی ہے. اس کے مقابلے میں آندھی کے جھکڑ آشیانے کو بتدریج برباد کرتے ہیں. آنن فانن جل جانے کے مقابلے میں برباد ہونے کی یہ صورت نہایت اذیت ناک ہے. اسی طرح فانی نے دیگر متعلقات چمن جیسے خفص، سیاد، بہار، خزاں وغیرہ، قتل اور اس کے متعلقات، خاتل، بسمل، خنجر، پھر دشت و صحرا، موج و ساحل کے متعلقات اور دیگر استعاروں کو نئی معنوی جہت دی. فانی نے غزل میں رمزیت و ایمانیت کے مختلف طریقوں کو بڑے فنکارانہ انداز میں برتا ہے. وہ شعر میں کم سے کم الفاظ استعمال کرتے ہیں. ان کی تکرار سے خیال کا طلسم کدا تعمیر کرتے ہیں. مثلا، ہم ہیں اس کے خیال کی تصویر، ہم ہیں اس کے خیال کی تصویر، جس کی تصویر ہے خیال اپنا. پہلے مصرعے میں کہا گیا ہے کہ ہم خدا کے خیال میں بنی ہوئی تصویر ہیں، یعنی صوفیہ کہتے ہیں کہ تخلیق سے پہلے مخلوقات اللہ کے علم میں تھے اور ان کو آیان ثابتہ سے موسوم کیا گیا. جب ان پر ذات حق کی تجلی پڑی تو وہ مخلوق کی صورت میں ظاہر ہوئے، لیکن یہ جو مخلوق کی حالت ہے وہ ذات حق سے خارج میں نہیں ہے بلکہ اس کے خیال ہی میں ہے. اس کے باہر ہمارا کوئی وجود نہیں. دوسرے مصرعے میں تصویر کے معنی ہو بہو مثال کے ہیں، یعنی اس کی مثال ہمارا خیال ہے جس میں ہم کوئی تصویر بناتے ہیں. فانی کے اسلوب کی ایک اور خصوصیت ڈرامائیت ہے، جو حرکی و بصری محاکات، تشخص اور مکالمے سے تشکیل پاتی ہے. ایک شعر ہے، دیکھ دل کی زمیں لرستی ہے، دیکھ دل کی زمیں لرستی ہے، یاد جانا قدم سنبھال اپنا. یاد جانا کو ایک شخص تصور کیا گیا ہے جو دل کی زمین پر قدم بڑھا رہی ہے. دل کی زمین لرزنے لگی ہے، ایسا نہ ہو کہ زلزلہ آ جائے. فانی کے اکثر اشعار میں مکالمے کی کیفیت ہوتی ہے، جیسے کاش میری زبان سے سنتے، کاش میری زبان سے سنتے اب جو سنتے ہو بے زبانی سے، یا پھر یہ شعر ہے، تو میرے دل کی نہ سن یہ آئینہ ہے اس سے پوچھ، تو میرے دل کی نہ سن یہ آئینہ ہے اس سے پوچھ، تیری صورت آشنا غم آشنا کیوں ہو گئے. فانی نے بہت سے اشعار میں خول محال یا خول متناقص کے استعمال سے اپنے نتائج فکر کو معنی خیز انداز میں پیش کیا ہے. وہ بظاہر دو متناقض امور کو ایک رشتے میں اس طرح باندھ دیتے ہیں
کے تضاد باقی نہیں رہتا۔ شعر ہے، بخش دے جبر کل کے صدقے میں، بخش دے جبر کل کے صدقے میں ہر گناہ میری بے گناہی کا۔ انسان مجبور محض ہے، اسے گناہ کرنے کا اختیار بھی نہیں۔ وہ بے گناہ ہے لیکن اس پر گناہگار ہونے کا الزام ہے۔ اس لیے تنزن کہتا ہے کہ جبر کل کے صدقے میں میری بے گناہی کا ہر گناہ بخش دے۔ بے گناہی کا گناہ قول متناقض ہے۔ فانی کی شاعری کی ایک اہم خصوصیت الفاظ اور اصوات کی تکرار ہے، جس سے خاص آہنگ پیدا ہوتا ہے اور شعر کی معنویت افزوں ہوتی ہے۔ جیسے، تو نے سب اپنے کام بگڑ کر بنا لیے، تو نے سب اپنے کام بگڑ کر بنا لیے، میری وفا وہ کام جو بن کر بگڑ گیا۔ تو بگڑ کر بننا اور بن کر بگڑنا، اس کی تکرار ہے اور اس سے ایک معنی آفرینی کا کام انہوں نے لیا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور شعر میں بسنے کے لفظ کی تکرار معنی خیز ہے۔ دل کا اجڑنا سہل سہی، بسنا سہل نہیں ظالم، دل کا اجڑنا سہل سہی، بسنا سہل نہیں ظالم، بستی بسنا کھیل نہیں ہے، بستے بستے بستی ہے۔ آخر میں ایک اور شعر پیش کرتا ہوں۔ ترک تدبیر کو بھی دیکھ لیا، ترک تدبیر کو بھی دیکھ لیا، یہ بھی تدبیر کارگر نہ ہوئی۔ اس مختصر سے جائزے سے اندازہ ہوگا کہ فانی ایک بہت بڑے فنکار تھے، بہت بڑے مفکر تھے اور بہت بڑے آرٹسٹ۔ اب تک ہم نے فانی کے چند اہم پہلوؤں کا جائزہ لیا ہے۔ فانی کے کلام کے چار مجموعے شائع ہوئے۔ جب وہ بدایوں میں تھے تو ان کی ابتدائی شاعری کا ایک مجموعہ باقیات فانی کے نام سے شائع کیا گیا۔ اس کے بعد جب وہ حیدرآباد آ گئے تو انجمن ترقی اردو کی جانب سے مولوی عبدالحق نے ان کے کلام کا ایک اور مجموعہ شائع کیا، اور پھر آخری دور میں وجدانیات فانی کے نام سے ان کا آخری کلام شائع کیا گیا۔ ان کے انتقال کے بعد حیرت بدایوں نے ان کے تینوں مجموعوں کو اور پھر اس کلام کو جو مختلف رسالوں میں بکھرا پڑا تھا یکجا کر کے کلیات فانی کے نام سے شائع کیا۔ کلیات فانی میں جو کلام تھا، میں نے جب تحقیق کی تو مجھے فانی کا کچھ اور کلام ملا جو بعض رسالوں میں شائع ہوا تھا، اور فانی کے کلام کی ایک بیاض مجھے دستیاب ہوئی جس میں غالباً وہ کلام شامل تھا جو فانی نے اپنے پہلے مجموعے میں شامل نہیں کیا، اسے ترک کیا۔ لیکن اس بیاض میں بھی بعض بہت اچھی غزلیں تھیں، تو انہیں میں نے یکجا کر کے پانی پر ایک کتاب الگ سے میں نے شائع کی، جس میں ان کی یہ تمام غیر مطبوع کلام شامل تھا۔ فانی نے بریلی کالج میں جب وہ زیر تعلیم تھے، انہوں نے انگریزی سے بعض ترجمے کیے، ان میں شیکسپیئر کا ڈرامہ مچ اڈو اباؤٹ نتھنگ
शामिल है। जब वो हैदराबाद में थे और उनके हालात माशी बेहतर थे तो उन्होंने एक टाइपराइटर ख़रीद लिया था और वो ये चाहते थे कि अपने कलाम का तर्जुमा अंग्रेज़ी में करें। चुनाचे ये काम उन्होंने शुरू किया, दो चार गज़लों का उन्होंने अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया लेकिन वो उसे जारी न रख सके। फ़ानी के बाकियात जो थे कलाम के, उसमें मैंने ये गज़लें भी अपने उनके तर्जुमों के साथ शामिल की। फ़ानी के हालात जब बहुत बिगड़ गए थे हैदराबाद में और वो बहुत ज़्यादा मखलूस हो गए थे तो चंद अहबाब ने उनकी मदद करने की कोशिश की। उन अहबाब ने कुछ चंदा जमा किया था, गालिबन 500 रुपए, ताकि फ़ानी को वकालत करने के लिए जो फीस दरकार है वो पेश कर सके। लेकिन अब फ़ानी इतने मखलूज हो गए थे और खरजदार तकाजा करने लगे थे, बल्कि खरजदार ने तो कोर्ट से ऑर्डर्स भी ले लिए थे उनके इमलाक की जब्ती के। तो ऐसी सूरत में वो जो 500 रुपए जमा किए गए थे वो साहूकार को दे दिए गए और उससे कहा गया कि ये पैसे लेकर वो अपना मुकदमा वापस ले ले, क्योंकि अगर वो उनको ज़्यादा से ज़्यादा क़ैद की सज़ा दिला सकता है तो फिर क़ैद के दौरान उनके अखराजात भी उसको पूरे करने पड़ेंगे। साहूकार राज़ी हो गया। अब सवाल ये था कि फ़ानी किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजार सकेंगे। बाज़ अहबाब इस मौके पर काम आए। फजल रहमान रेडियो स्टेशन पर डायरेक्टर थे तो उन्होंने अपने तौर पर फ़ानी को हर माह प्रोग्राम देना शुरू किया। उस प्रोग्राम में कलाम की पेशकश भी होती थी और बाज़ उन्वानात पर मज़ामीन भी पढ़ाए जाते थे। चुनाचे फ़ानी ने एक मज़मून लिखा शेर व शायरी, और उसमें शेर की माहियत गरज व गायत पर बहुत तफसील से उन्होंने खूबसूरती से रोशनी डाली है। और भी दो एक मकाले उन्होंने लिखे थे रेडियो के लिए, ये उनके कागजात में मुझे दस्तियाब हुए, लेकिन उनका बहुत सारा नसर में जो सरमाया था वो ज़ाया हो गया। अब हम देखते हैं कि ग़ज़ल के इर्तिखा में मीर और गालिब के बाद जिन शायरों ने ग़ज़ल को नई ज़िंदगी बख्शी उसमें हसरत मोहानी, फ़ानी बदायूनी, यास यगाना चंगेज़ी, जिगर मुरादावादी काबिल ज़िक्र है। लेकिन इन तमाम शायरों में फ़ानी को ये इम्तियाज़ हासिल है कि उन्होंने ज़िंदगी को एक फ़लसफ़े की नज़र से देखा और बहुत ही गौर व खोज के बाद अपने नतायज़ फ़िक्र को अपनी शायरी में जगह दी। इस तरह से हम कह सकते हैं कि फ़ानी गालिब के बाद सबसे बड़े मुफक्किर शायर थे। जैसा कि मैं कह रहा था कि गालिब के बाद फ़ानी ग़ज़ल के एक बड़े मुफक्किर शायर थे। उन्होंने अपनी फ़िक्र का आगाज़, जैसा कि हम देख चुके हैं, इस नज़रिए से किया था कि ज़िंदगी में कोई मानी नहीं है, ज़िंदगी तमाम तर जबर है और
جبر سے فرار کی کوئی راہ نہیں ہے. اس تصور کے پس پردہ فانی کا فلسفے کا مطالعہ تھا. وہ شوپن ہائر سے متاثر تھے اور پھر ہندی فلسفے سے بھی انہوں نے اثر قبول کیا تھا, لیکن آگے چل کر وہ تصوف سے متاثر ہوئے, تصوف کا گہری نظر سے مطالعہ کیا اور اس مطالعے سے وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اللہ نے دنیا کو بے مقصد پیدا نہیں کیا ہے. وہ اس بات کے بھی قائل تھے کہ جیسا کہ وحدت الوجود ہی کہتے ہیں کہ کائنات میں جو کچھ ہے وہ ذات حق کا جلوہ ہے. تصوف میں دو مکاتب ہم کو ملتے ہیں, ایک وحدت الوجود اور دوسرے وحدت الشہود. وحدت الوجود کے ماننے والے کہتے ہیں کہ کائنات میں جو کچھ ہے خدا ہی خدا ہے, اور وحدت الشہود کے ماننے والے یہ کہتے ہیں کہ کائنات میں جو کچھ ہے وہ خدا نہیں ہے بلکہ خدا کی تجلی ہے. فانی بھی اسی نظریے کے قائل تھے. یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مخلوقات تخلیق سے پہلے ذات حق کے عین تھے, ذات حق سے باہر ان کا وجود نہیں تھا, تو ان کو آئینے سے تجوید دی جاتی ہے, یعنی آئینے میں کوئی شکل نہیں ہوتی. جب ذات حق کی تجلی اس پر پڑتی ہے تو وہ ایک شکل اختیار کرتی ہے. تو فانی بھی اسی نظریے کے حامی تھے کہ ساری کائنات ذات حق کا آئینہ ہے, ذات حق کا جلوہ اس میں منعکس ہوتا ہے. మా కార్యక్రమాలపై మీ సూచనలు సలహాలు తెలియజేయండి. మీ సూచనలు సలహాలు తెలియజేయవలసిన మా చిరునామా డైరెక్టర్ ఆడియో విజువల్ ప్రొడక్షన్ అండ్ రీసెర్చ్ సెంటర్, డాక్టర్ బిఆర్ అంబేద్కర్ ఓపెన్ యూనివర్సిటీ, ప్రొఫెసర్ జి రామరెడ్డి మార్క్, రోడ్ నంబర్ 46, జూబ్లీ హిల్స్, హైదరాబాద్ 500303.